उमर बलोच से जानते हैं कि क्या ऐसा सवाल था जिसकी वजह से शज़ेब सियालकोटी हवा में उड़ने लग गए थे। मैंने कहा आप रैंडमली लोगों की वीडियोस अपने पोस्ट पे लगाते हैं और जब वो वीडियो थोड़ी सी चलाते हैं उसके बाद आप उन पे गंद उछालने लग जाते हैं, आप उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन करने लग जाते हैं। मैंने कहा सर ये मेरा सवाल है, इसका जवाब दे दे। उसके बाद उन्होंने माइक पकड़ा है किसी का, मेरे मुंह के आगे किया, आप मुझे पहले सवाल का जवाब दो। आप इस चीज का हम देते हैं, जब बंदा आपको पैसे नहीं देता आप तो देते हैं सर, देना उसको कुरान की मार पड़े जिसने रजब से 1 रुपया लिया हो। लास्ट में जो कह रहा था कि वीडियो पोस्ट नहीं करनी अपने वकील को कह रहे नहीं रुको मैं जवाब इनको देता हूँ रुके जरा, जैसे वो ओवर एक्टिंग अपनी कर रहा था। एक मिसाल है कि अपने घर से कुत्ता भी शेर होता है। मैं ये भाई को नहीं कह रहा, मैं एक मिसाल है, एग्जांपल दे रहा हूँ। क्योंकि देखिए वो तो गंदा बंदा है, वो बैठ के अगर हमारे बारे में बात कर रहा है, गालियां दे रहा है, बदले में हम भी अगर गालियां देंगे तो फर्क नहीं रहेगा। हमने फर्क रखना है, एक सड़क छाप में और एक मीडिया पर्सन में फर्क होना चाहिए। आप मीडिया है, आपके पास पावर है, कोई पावर नहीं, अल्लाह की जात की पावर है। नहीं आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं CMG डिजिटल। नाज़रीन, सोशल मीडिया जब भी ओपन करें सबसे आगे सियालकोटी शज़ेब सियालकोटी। ये कंट्रोवर्सी क्यों बनी, किस वजह से बनी है? हमारे साथ उमर बलोच मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि जब इन्होंने सवाल किया था किस वजह से जो है सियालकोटी जो शज़ेब उसने इतना गुस्सा किया, इतना हाइपर हुआ, क्योंकि वो अब जो चीज़ें चल रही हैं ये सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया और अब वो जो ओनर चीज़ें आके अपनी वीडियोस में कह रहा है कि मैं मंडे को आ रहा हूँ तो आप लोग अपनी तैयारी करके रखें, मैं ऐसे कर दूंगा वैसे कर दूंगा। भाई आपकी जब लीगल टीम पीछे काम कर रही है तो उनसे जो मशवरा कर लें, फिर उस पर बात होगी। लेकिन सबसे पहले जो उस दिन का वाक़या जब NCCA के ऑफिस से शज़ेब सियालकोटी आता है, वहाँ पे क्या तल्ख़ कलामी शुरू हुई, पर्सनल हो चुके हैं। जो NCCI का केस जो शज़ेब सियालकोटी पे जो दरख्वास्त दी गई है ना, उसको डिस्कस नहीं किया जा रहा। अब ये पर्सनल अटैक जो है ना ये चल रहे हैं। उमर बलोच से जानते हैं कि क्या ऐसा सवाल था जिसकी वजह से शज़ेब सियालकोटी हवा में उड़ने लग गए थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उमर, पहले मुझे ये बताएं कि आप भी उधर मौजूद थे, मैं भी था, हसन शहबाज भी था मौजूद। आपने ऐसा क्या सवाल किया है? क्योंकि कुछ वीडियोस ऐसे चल रही हैं कि जी शज़ेब सियालकोटी की जो मीम्स बन रही हैं, टिकटॉक काट के बना रहे हैं, सॉफ्टवेयर अपडेट। आपने ऐसा क्या सख्त सवाल किया था जिसकी वजह से वो हवा में हो गए? अच्छा, हवा में वो जो उछल रहे थे भाई? हाँ जी, वकील उनके पकड़ भी रहे थे उनको। अच्छा यार देखें भट्ट साहब, आप भी वहाँ पे मौजूद थे। मेरा सवाल यही था, मैंने कहा आपने मेरे भी खिलाफ एक वीडियो बनाई थी, आपने मेरी वीडियो चलाई थी बाकायदा तौर पे ना, और आपने उसके बाद मेरे बारे में कहा एंकर नू देखो इन्होंने तमीज़ नहीं है, ये है वो है, फलां का टींग है। चले मेरी बात तो साइड पे कर दें, हमारे पे तनकीद आप करते रहे, हमने सोशल इशूज़ उठाने होते हैं, आप करते रहे। उसके बाद आप मजीद, मैंने कोई मान से रिलेटेड रजब से रिलेटेड मेरा सवाल ही नहीं था। मैंने कहा आप रैंडमली लोगों की वीडियोज़ अपने पोस्ट पे लगाते हैं और जब वो वीडियो थोड़ी सी चलाते हैं उसके बाद आप ट्रेंडिंग जो वीडियोस होती हैं उसके बाद आप उन पे गंद उछालने लग जाते हैं, आप उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन करने लग जाते हैं, आप अखलाकियत से गिरी हुई बातें करने लग जाते हैं, आप गालियां निकालने लग जाते हैं, आप इस तरह की गंदी गलीज बातें कर जाते हैं कि जो अखलाकियात के पास भी नहीं होती। मैंने ये पूछा, मैंने कहा भाई आप ये सब क्यों करते हैं, आपको खुदा का खौफ नहीं है? आपने को अल्लाह को जवाब नहीं देना कि आप जो जितने लोगों पर गंद उछाल रहे हैं, किसी की किरदार कशी कर रहे हैं, तो आपको शर्म आनी चाहिए। इस बात पर यह शर्म आनी चाहिए। मैं अब कह रहा हूँ, मैंने उस टाइम नहीं कहा। मैंने कहा सर ये मेरा सवाल है, इसका जवाब दे दे। उसके बाद उन्होंने माइक पकड़ा है किसी का, मेरे मुंह के आगे किया, आप मुझे पहले सवाल का जवाब दो। मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ, मेरा तो काम है सवाल करना ना। उस टाइम आप पे दरखास्त हुई है, आप पेशी पे आए हुए हैं, आप एक्सप्लेन करें कि आप ये सब हरकतें क्यों करते हैं। नहीं करना तो आपके लीगल एडवाइजर जो वो बात कर रहे हैं, हाँ, वो कितने अच्छे तरीके से इनको लीड कर रहे हैं, और कह रहे नहीं, अपने वकील को कह रहे नहीं रुको मैं जवाब इनको देता हूँ, रुके जरा, जैसे वो ओवर एक्टिंग अपनी कर रहा था। इनका जो एडवोकेट है वो है खातिम गुज्जर, वो बड़े अच्छे इंसान है, मैं बजाते खुद पर्सनली उनसे मिला हूं, बड़ा बहुत नाइस इंसान है वो, ठीक है। वो एक्सप्लेन कर रहे हैं और वो कह भी रहे हैं कि मैं इस, और वो ये भी कह रहे हैं कि देखें इससे रिलेटेड बात ना करें, लेकिन वो भाईजान जो है ना, नहीं मैं जवाब देना पहले, मैंने दो सवाल ही नहीं है। मेरा तो सवाल ये कि आप लोगों की किरदार कशी क्यों करते हैं? मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है, मुझे इस चीज का जवाब दे दें। अभी आप देखें कि आप लोग स्टूडियो या ऑफिस या घर नहीं पहुंचे और आप पे जो है वीडियोस बनना शुरू होगी। सबसे पहले उसने वीडियो लगाई है, आपकी तस्वीर है, पीछे हम खड़े हुए हैं, आपकी तस्वीर के ऊपर उसका क्या रिएक्शन था वो ज़रा बताएं कि यहाँ पे से जो है सवालों के जवाब नहीं दिए गए।
اور جب گھر گیا اسٹوڈیو کے اندر بیٹھ کے وہی جو آپ والی بات ہے وہ ویڈیو کا کیا رد عمل تھا؟ اچھا بٹ صاحب دیکھیں ایک مثال ہے کہ اپنے گھر تے کتا بھی شیر ہوتا ہے. میں یہ بھائی کو نہیں کہہ رہا, میں ایک مثال ہے ایگزامپل دے رہا ہوں کہ وہ یہاں پہ جب تھے تو وہ اچھل رہے تھے. آپ نے دیکھا کہ وہ پیو دے گئے تو یہ نہ کر دے او نہ کر دے فلاں ہے ٹینگ ہے یہ ہے وہ ہے, کوئی سوالوں کے انہوں نے ہمیں جواب نہیں دیے, اپنے سوال بیچ میں لا کے کھڑے گئے میں سوال کریں مینوں جو بھائی تو پہلے جواب دے دے پھر اسی تینوں دے دیں گے. اب وہ جیسے ہی بھائی جان اپنے سیالکوٹ شہر پہنچے ہیں, دیکھیں سیالکوٹ شہر ہمارا بھی ہے, پورا پاکستان ہمارا ہے, ان کا لاہور ان کا بھی ہے, یہ شہروں کا جو معاملہ ہے نا وہی کر رہا ہے کہ جی میں شاہ زیب سیالکوٹی میں سیالکوٹ دے لوگ سپورٹ کریں. نہیں, ہمارا سیالکوٹ بھی ہے, فیصل آباد بھی ہے, پورا پاکستان ہی ہمارا ہے. ٹھیک ہے, یہ بھائی جان سے جب کچھ بھی نہیں ہو سکا نا, یہ اپنے گھر پہنچے ہیں, انہوں نے وہاں پہ جناب پنکھا لگایا ہے, پتہ نہیں اے سی ہے کہ نہیں, پنکھا لگایا ہے, اس کے بعد مائک اپنا آن کیا, سامنے بیٹھے ہیں اور جناب یہ گالیاں نکالنے لگ گئے ہیں. انہاں دا ایک پیو نہیں ہے, انہاں دے دو پیو نے, میں انہوں نے کہہ کے آیا سا کہ تیرا ایک پیو یا تے نہ کری, انہوں نے نہیں کہتا انہوں نے دو پیو نے. کتنی غلط بات یہ کی باتیں اس کی کرنے والی ہاں, یہ جو صحافی ہیں ان کے دو ان کا یہ بکاؤ ہے. دیکھیں آپ ہمارا نام لے کے کہہ لیتے کچھ بھی, آپ ابھی ویوز کی بھی بات کر رہا تھا کہ ویوز کی خاطر اور خود بھی سب سے پہلے جا کے ویڈیوز ویوز کے لیے کر رہا ہے. یہ میرا پہلا پوڈ کاسٹ ہے بٹ صاحب, یہ آپ کے ساتھ اگر میں انٹرویو کروں نا, میرا پہلا انٹرویو, مجھے 70 لوگوں کے فون آئے ہیں, آپ کے ساتھ ایک میرا بھائیوں والا تعلق ہے, سمجھے آپ یا میں, ہم ایک ہی ہیں. میں یہ آپ کو انٹرویو دے رہا ہوں, میں نے کسی کو انٹرویو نہیں دیا کیونکہ دیکھیں وہ تو گندا بندہ ہے, وہ بیٹھ کے اگر ہمارے بارے میں بات کر رہا ہے, گالیاں دے رہا ہے, بدلے میں ہم بھی اگر گالیاں دیں گے تو فرق نہیں رہے گا. ہم نے فرق رکھنا ہے, ایک سڑک چھاپ میں اور ایک میڈیا پرسن میں فرق ہونا چاہیے. اس نے ہماری کمیونٹی کو ٹارگٹ کیا. ٹھیک ہے, یہ صحافی بکاؤ ہیں, انہوں نے پیسہ کھا لیا ہوا ہے, ان کے دو باپ ہیں. ابھی منڈے کو جو نیکسٹ ہیئرنگ ہے اور ویڈیوز میں بتا رہا ہے کہ میں منڈے کو آ رہا ہوں اور میں جو ہے نا وہ رجب بٹ کی جو ہے نا فیملی کی اور مانڈوگر اور ان کی سب کی جو ہے نا یہ چیخیں نکلواؤں گا. یہ کیا چل کے آ رہا ہے, یہ پرسنل اٹیک کیوں کر رہا ہے؟ یہ بدماش ہوگا وہاں کا, میں تو نہیں سمجھتا کہ اس دور میں اب CCD کے ہوتے کو بدماشی چلنی ہے. یہ ہوگا ہو رہی ہے, ڈیجیٹل بدماشی چل رہی ہے. اس کے فین فالوور, اس کے جو چاہنے والے لوگ ہیں اس کو بھی پیار کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں, وہ ویڈیوز ڈال رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ منڈے کو ہم نے ساتھ آنا ہے, ہم دیکھیں گے آ کے کہ کیا ہوتا ہے. یہ ابھی جو آپ کے اوپر اور ہم بھی وہاں پہ موجود تھے, بڑا سنگین الزامات جو ان کی طرف سے لگائے گئے ہیں کہ یہ پیڈ ہیں, پیسے لیتی ہیں. یہ ثابت کر دیں, یہ ثابت ان کو کرنا پڑے گا بھائی جان. یہ اگر ابھی تک دیکھیں ہم نے کوئی پوڈ کاسٹ نہیں دیا, ہم نے ان کے خلاف کوئی درخواست بھی نہیں دی. لاسٹ میں جو کہہ رہا تھا کہ ویڈیو پوسٹ نہیں کرنی, پوسٹ نہیں کرنی, یہ کیا تھا؟ اسی لیے کہہ رہا تھا نا کہ جو میں گند کر رہا ہوں, جتنا میں ایک بھی آپ کا سوال کا میں جواب نہیں دے سکا, تو اس نے یہی کہنا تھا نا ان پہ کہتے پوسٹ نہ کریں. کیوں پوسٹ نہ کریں, تمہاری اصلیت تو دکھانی ہے نا لوگوں کو, تو ہم نے پوسٹ کی ہیں, بالکل ہم نے کی ہیں. تو ابھی نیکسٹ ہیئرنگ جو اس کی آ رہی ہے, اس پہ آپ اس پہ کوئی لیگل ایکشن لیں گے یا پھر اگر میرے سوالوں کے جواب انہوں نے نہ دیے, جو بھی کردار کشی ہے, اب جو الزامات ہیں, آپ کسی کو ملتے ہیں, کسی کے پاس جاتے ہیں, اس کی نظر میں کیا ہے کہ آپ تو رجب سے پیسے مجھے بڑے لوگوں نے کہا ہے بھائی میں ہرٹ ہوں, مجھے میری فیملی, میرے بچے وغیرہ پریشان ہوئے ہیں کہ جی آپ جرنلزم کر رہے ہیں, یا دیکھیں میں اپنے آپ کو صحافی کہتا ہی نہیں ہوں, چلے جی کہنا نہیں صحافی نہیں, کہ ہم رپورٹر ہیں, ہمارا کام ہے معاشرے کی عکاسی کرنا, اور اس کا کام ہے بیٹھ کے صرف اس نے نا بکواس کرنی ہوتی ہے لوگوں کے بارے میں, ہم نے ان فیملیز کے انٹرویوز کر کے ان کو انصاف دلوانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کی تو کوئی اوقات ہی نہیں کہ ہمارے سامنے یہ بول بھی سکے, اس کا ہمارے ساتھ کام میچ ہی نہیں کرتا. ابھی یہ جو ہے انارکی پھیلا رہا ہے, انتشار. انتشار. دیکھیں میری بات سنیں, ہم جو ہے نا اس پہ جو اپنے ادارے ہیں ان سے کہنا چاہتے ہیں, ہمبل ریکویسٹ ہے کہ اس چیز کا نوٹس لیا جائے, اس چیز کو مزید بڑھایا نہ جائے, اس کو جو ہوا دی جا رہی ہے وہ شاہ زیب سیالکوٹی کی طرف سے ہی دی جا رہی ہے. رجب بٹ نے اور ان کے جو بردر ان لو ہیں, مانڈوگر ہیں, انہوں نے اپلیکیشن جو بھی اپلیکیشن دی ہے نا, اپلیکیشن دی ہے, بھئی آپ اداروں کو فیس کریں آ کے جو بھی معاملات ہے. ابھی اس کی پہلی پیشی ہے اور یہ چیزیں ایسے کر رہا ہے, ماحول خراب اور کریٹ یہ ماحول خراب کر رہا ہے. بالکل یہ نہیں کرنے دیں گے بٹ صاحب, ایک بندے کی کیا اوقات ہے, ایسے ویڈیوز بنائی جا رہا ہے, ویڈیوز پہ ویڈیو, ویڈیوز پہ ویڈیو بنانے دیں. یہ بندے کی کوئی اوقات نہیں. اگر یہ سوچتا ہے کہ میں پاکستان میں انتشار پھیلاؤں گا, بھائی جان یہ نہیں ہو سکتا. ہمارے میں یونٹی ہے, ہمارے اداروں میں یونٹی ہے, ایسی کی تاسیس کس کی کیا اوقات ہے کہ انتشار پھیلا دے, نہیں ہوگا. جی بالکل ناظرین, آپ شاہ زیب سیالکوٹی کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں وہ ہمیں کومنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا, کیونکہ ان کی طرف سے ویڈیوز کی جو ہے نا وہ بمپار ہوئی جا رہی ہے, ویڈیوز پہ ویڈیو, ویڈیوز پہ ویڈیو وہ ڈالتے جا رہے ہیں. پروگرام کا فیڈ بیک آپ نے ہمیں لازمی دینا. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.